वहीं कंगना रनौत ने योगी जी की तारीफ करने में वो लग गई। कंगना ने ट्विटर पर योगी जी को टैग करते हुए लिखा, मेरे भैया जैसा कोई नहीं है। अब देखें तो अतीक अहमद के बेटे मोहम्मद असद के एनकाउंटर पर टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा ने योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, अजय बिष्ट का दूसरा नाम मिस्टर ठोक दो होगा। इस तरह की पूरी तरह से गैरकानूनी जंगल राज एनकाउंटर किलिंग हमेशा इनके शासन में फलता फूलता है और ऐसा होता रहता है। उन्होंने कहा कि देशवासी देख रहे हैं कि भाजपा पूरी तरह हिंसा को बढ़ावा देती है। उन्होंने कहा, मार दो, काट दो, जला दो, ये कह देंगे, बंद कर देंगे, रोक देंगे। इस तरह की नफरत, जहर यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस, यह ऐसी संस्कृति है जो जंगल राज के कानून की स्थापना करती है। हमारे पास संविधान क्यों है? हम स्वतंत्र क्यों हैं? क्योंकि हम कानून के शासन के अंतर्गत रहना चाहते हैं, जिसकी संविधान के तहत गारंटी मिली है। ये सबसे महत्वपूर्ण है। आप खुद महुआ मोइत्रा की इस वीडियो को देख सकते हैं। Ajay Bisht had actually said that गाड़ी पलट जाता है, which means cars can overturn, right? Yeah. So अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बल्कि बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मालूम है रमज़ान ने बिल्कुल इख्तिमाम पे है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, रोज़े रखो, अल्लाह से गिड़गड़ा के दुआएं करो, नमाज़ों की पाबंदी करो। हर साल के 12 महीने रमज़ान जैसा बना लो ताकि मौत तुम्हारी ईद जैसी होगी। यकीन मानिए अल्लाह सुब्हाना ताला वही इंसान को पसंद करते हैं जो अल्लाह को याद करते हैं और नाफरमानी नहीं करते बड़ों की, और कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, नमाज की पाबंदी करते हैं, किसी से झूठ नहीं बोलते, किसी से बड़ी बात नहीं करते। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, अपने गुनाहों की तौबा करो और अल्लाह से जितना मांग सकते हैं मांगो और अपने गुनाहों की तौबा करो। बहरहाल ये देखा आपने 1 मिनट 6 सेकंड का इसलिए रखा मैं, ये मालूम है ना ये रमज़ान का महीना है, पाक महीना है। मैं क्या बोलूँ इसको, ये अठमगल है ये तो बोल सकता हूँ मैं, ये कालगल है ये तो बोल सकता हूँ मैं। ये वही थी जो पद्मा भूषण से भी नवाजा गया था, बाद में छीन लिया गया, क्योंकि एक ऐसी आतंकी है, ये एक ऐसी बहरूपी है, एक कालगल है, मालूम है कारोबार करने वाली है चमड़े का, इन्हें इसके अलावा और कुछ नहीं है। और आप लोगों को ये भी पता है अतीक अहमद के अतीक अहमद का भी इनकाउंटर, उनके भाई का इनकाउंटर, ये हरामी नस्ल के हरामजादे, ये बजरंगी आतंकी साले ने कर दिया है। पुलिस की मौजूदगी में, पुलिस के सामने ये काम हुआ है, वो तो बता चुका हूँ मैं। बहरहाल ये हरामजादी ये कल इसको ट्वीट भी करी थी करके जो है सो उसके भैया के वैसा कोई नहीं है कहते। उसका भैया यानी ये सन्यासी जोकर बौने की बात कर रही हो रे बलात्कारी की, वो उसके भैया के वैसा कोई नहीं है कहते। यानी ट्विटर पे भैया, फेसबुक पे भैया, और अंधेरे में काला काम करते होगा सैया। अच्छा ये तुम लोगों को हाँ दिखावे के लिए भैया, रात में जो सो सैया, यानी दोनों काम करते हैं तुम्हारे भैया। हाँ क्योंकि जो है सो उन्होंने तो मालूम है ना अभी कुछ करे भी नहीं है, और है क्या उनकी कोंडम लुल्ली रमज़ान में हूँ मैं। नहीं तो बौने की भी सन्यासी जोकर जो कामे कर रहा, चुन चुन के इनकाउंटर कर रहा साहब, चुन चुन के मार रहा है मुसलमानों को। और पूरे बड़े बड़े पदों पे जो थे मारूफ और शोहरत याफ्ता जितने लोग है, मिसाल के तौर पे आज़म खान तो बाहयात है, लेकिन आज़म खान के लिए भी कब क्या कर देगा ये पता नहीं है। बहरहाल इसको बड़ी खुशी महसूस हो रही, इसलिए तारीफ कर रही है इन्हें। इसको ये नहीं मालूम अब उसको जो है सो यानी उन्हें गटर में लेटेगा तो बाजू जाती शायद इसके, जाके वही गटर में सोती शायद इन्हें। ये कॉलगल
یہ کال گرل یا اٹم گرل وہیں جاتی شاید گٹر میں، کیونکہ اس کا تو جانا طے ہے اور بہت جلدی جائے گا، اور وہاں پہ ٹائم پاس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں، تم چلے جاؤ ساتھ میں اس کے. بھیا ہے نا بھائی تمہارے، بھیا اکیلے نہیں رہ سکتے، بھیا کے ساتھ جاؤ نا، بھیا کے ساتھ تم بھی جا کے رہو، کیونکہ تمہارے پاس جتنا زہر ہے، جتنا آتنک تمہارے پاس بھرے ہوا ہے، یہ ساری دنیا اب جان چکی ہے. اس لیے تم جب جو گندگی پھیلا رہے ہیں، جو سازش رچ رہے ہیں، وہ سارے سرے عام آتے جا رہی. اب کوئی چیز چھپی چھپائی بھی نہیں ہے، اور تمہاری ہر وہ چیز کا جواب معقول ملے گا. ان اللہ مع الصابرین. ہم ہمیشہ صبر کرتے تھے، صبر کرتے ہیں اور صبر کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم کو معلوم ہے صبر کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فیصلے رہتے، اور جب وہ فیصلے جب عائد ہو جاتے ہیں تو تم نستے نابود ہو جاؤ گے، تم راکھ میں مل جاؤ گے، تم خاک میں مل جاؤ گے، تم گٹر میں مل جاؤ گے. یہ ہم کو یقین ہے. اور میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اس نے جو گند برپا کرنا تھا انہیں برپا کر چکی ہے. اس کا نام بھی لینا میں مناسب نہیں سمجھتا بھئی. راوت کنگنا کیا کی نام اس کا، اس کو پدما شری ایوارڈ سے بھی نوازا گیا تھا، کیونکہ انہوں بہت گرم کر رہے تھے. جس کے بھی گرم کرے انہوں، سمجھے، ان کو برابر خیال ان کا بھی کیا گیا. یہ الگ بات ہے، بعد میں جو ہے سو ان کے جبڑوں میں ہاتھ ڈال کے نکال لیا گیا، کیونکہ جو ہے سو جتنی گندگی انہوں برپا کرے تھے، جتنا وحیائی حرکتیں کرے تھے، جتنی زبان ان کی جو چل رہی تھی نا، اس حساب سے، اور ان کا جو ریکارڈ دے کر مجبوراً ان سے واپس لینا پڑا. کیونکہ دنیا ساری چیزیں جانتی ہے، ان کی حرکتیں، اور انہوں کیا کرے ہوئے، ان کو کون سا پد دینا ان کو یہ تک پتہ نہیں ہے. ہر چیز ان کے باپ کے اس میں آیا سوئے سمجھ رہے ہیں، ماتا ماہر میں لئی سمجھ رہے ہیں. جو چائے ڈال دیے، جو چائے دے دیے، جو چائے جس کو چائے وہی چلتے رہا بھائی. اب وہی جو ہے سو یعنی اس لیے ان کو بہت پسند آئے ہوئے ان کے بیا کے ویسا آپ کوئی نہیں ہے کہتے، تو اب دوسرے کہاں جانا، آپ وہ دونوں کہاں جانا، وہ دونوں کو نہیں بناتے. کئی کو ہو گیا، وہ لوگوں کا پورا ہی ختم ہو گیا ہوا ہے. کام کے نہ کاج کے، دشمن اناج کے ہو گئے وہ لوگ. بڑا مارتے تیر تم، صحیح جگہ پہ مارتے، لیکن ان کا بھی وہی حال ہے. انہوں تو پیدائشی وہی ہے، سمجھے. تم بنانے کے چکر میں سیاح، لیکن بہت مشکل ہے سیاح بننا انہیں، کیونکہ کچھ بھی نہیں ہے. کام کے نہ کاج کے، دشمن اناج کے، بیچ کے انہوں بھی. تو ایک ہی چیز کر سکتے، چل چھیاں کے علاوہ دوسرا نہیں ہے کچھ بھی. سمجھ گئے نا. بڑے ہی بے آبرو ہو کے نکلیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم کو اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے. اور تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، دیکھو ابھی رمضان رہنے سے اتنا ان کو برداشت کیا جا رہا، کیونکہ روزوں میں رہتے اور ان کے خاطر اپنی زبان اپن خراب نہیں کر سکتے. لیکن انہوں جو حرکتیں کر رہے ہیں وہ دیکھ کر خاموش بھی نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ جتنا خاموش بیٹھے یہ لوگ اس خاموشی کو کمزوری سمجھ رہے ہیں، جبکہ یہ ہماری شرافت ہے، یہ ہم مسلمانوں کی پہچان ہے. ہر چیز صبر و تحمل سے کام لیتے اور اللہ کے اوپر چھوڑ دیتے کہ اللہ یہ جتنا غلط کر رہے ہیں تم ہی حساب کرو ان کا بول کے. لیکن اس کو یہ لوگ الگ نام دیے، لیکن ان کو یہ سارے چیزیں مہنگے پڑنے والے ہیں. جتنا یہ لوگ جو کمزور سمجھے اور جو شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھائے، یہ اب ان کے گلے کی ہڈی بنے ہوئے ہیں. اور یہ بہت جلد انشاءاللہ آپ لوگ اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے. میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، ہم بولنے کی بھی بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ خود بتائیں گے ہمارے کو ایسا ہو گیا ان کے ساتھ بول کے. انشاءاللہ وہ اس وقت کا انتظار کرو، اس ٹائم کا انتظار کرو، اور جتنا ہو سکتا اللہ رب العزت سے رجوع ہو جاؤ، اپنے گناہوں کی توبہ کرو. وقت ضائع مت کرو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں. وقت کسی کا ساتھ دینے والا نہیں ہے. ان کی
ارادے اور ان کی نیتیں اور ان کے سازشوں کا آپ کو پتہ چل چکا ہے، آپ لوگ ہر چیز سے واقف ہے، اس لیے اللہ کو راضی رکھو، اللہ حفاظت فرمائیں گے انشاءاللہ۔ انہوں ہر وہ چیز میں، ہر چال میں ان کی ہے، ہر منصوبے میں، ہر سازش میں ناکام ہوں گے انشاءاللہ، اور اللہ ہم کو ہم سب امتی کو اپنی حفاظت میں رکھے گا انشاءاللہ، حفاظت فرمائیں گے۔ بہرحال بہرالکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، روزے مس مت کرو، روزے رکھیے، اور قریب قربا میں جو اپنے صدقے ہیں، اپنے فطرے ہیں، وہ نکالیے، اور اپنے خاندان میں جو مستحق لوگ ہیں ان کا خیال کریے، ان کے وہ سب سے پہلے ان کا حق بنتا میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اور کسی کو دکھا کے مد و بند مٹھی مدد کرو، یا اللہ دعا میں یاد رکھے۔ السلام علیکم۔